बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम। 2018 रुखसत होने पे है, तकरीबन एक दिन रह गया है सिर्फ। ये साल पाकिस्तान की सियासी तारीख में सबसे ज़्यादा हलचल लिए हुए साल अगर हम कहें तो कुछ गलत नहीं होगा। यह बहुत सारे हलचल वाले सालों में से एक है। सबसे नुमायाँ इसलिए कि इस साल 30 साला दो जमाती निज़ाम का हमें ख़ात्मा होता नज़र आया। उसको तहरीक इंसाफ ने तहोबाला कर डाला। इस साल के आगाज़ में अगर हम जाएँ तो इसका आगाज़ होता है बलूचिस्तान में तहरीक अदम एतमाद से, जिसमें आसिफ जरदारी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो नून लीग की हुकूमत गिराने में बलूचिस्तान में अहम किरदार अदा करती है, बल्कि कलीदी किरदार अदा करती है। उसके बाद सेनेट इलेक्शंस में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग का साथ देने के बजाय मुखालिफ इत्तेहाद जो है उसमें शामिल होती है, अपना वेट उस तरफ डालती है, तहरीक इंसाफ का साथ देती है। और नतीजे में हमें सादिक संजरानी साहब जो हैं वो चेयरमैन सेनेट और डिप्टी स्पीकर जो है डिप्टी चेयरमैन भी इसी तरह से इसी इत्तेहाद के नज़र आते हैं। 2016 में शुरू हुआ पनामा का सफ़र 2017 में नवाज शरीफ की नाअहली पर ख़त्म नहीं होता, बल्कि 2018 में एमएन फील्ड रेफरेंस में साहबजादी के हमरा जेल चले जाते हैं। बाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट सज़ा की मुअत्तली का फैसला कर देती है। कुछ रोज़ पहले ही अभी 2018 जब अपने इख्तिताम के करीब आया तो दो मजीद रेफरेंसेस जो कि पेंडिंग थे, जिसमें अल अज़ीज़िया था और फ्लैगशिप रेफरेंस था, उसमें 7 साल के लिए जेल दोबारा चले जाते हैं और अभी उस पर हनूज फैसला अपील और वो सारा मामला जो है वो पेंडिंग है। 2018 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी सिंध में हुकूमत बनाने में कामयाब तो हो गई, लेकिन आज इस जमात को जिन हालात का सामना है वो सबके सामने। यानी 2018 जो शुरू हुआ था बलूचिस्तान में नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट और चेयरमैन सेनेट की तब्दीली और सेनेट की तब्दीली के साथ आज जब ख़त्म हो रहा है तो सिंध से ये आवाज़ें हमें सुनाई दे रही हैं और कहा जा रहा है जो एक बड़ा कामयाब फार्मूला डिवाइस किया गया था, डिज़ाइन किया गया था, -1 फार्मूला, माइनस अल्ताफ़ MQM, माइनस नवाज शरीफ नून लीग और माइनस जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। 2018 का गुरूब होता हुआ सूरज उस एक डिज़ाइन को या उस एक ड्रीम को अचीव होते हुए कामयाब होते हुए देख रहा है। सवाल यह है कि करप्शन जिसके खिलाफ इतनी आवाज़ें उठाई जा रही हैं वो सिर्फ केसेस की सूरत में हमें नज़र आएगी या लूटी हुई दौलत मुल्क वापस भी आ सकेगी, जिसके बुलंद बाग दावे किए जा रहे हैं और जो यकीनी तौर पर अवाम की जहाँ पर इंटरेस्ट है और उनका फलाह भी है। और सवाल ये भी है कि ये माइनस जरदारी ख़ानदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चल सकेगी, माइनस नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून का क्या मुस्तकबिल है और क्या पाकिस्तान की सियासी मुस्तकबिल और सियासी तारीख जो है वो क्या रहेगी आइंदा आने वाले दिनों में। नवाज शरीफ जो है कि INR करके मुल्क से बाहर जाने वाले हैं, क्या वाकई वो एक प्ली बार्गेन चल रहा है कि इतने अरब और इतने अरब जो है वो दे दिए जाएँ और उसके बाद उनको जो है सारी चीज़ें जो है सेटल कर ली जाएँ, और क्या कोई मुस्तकबिल नज़र आ रहा है हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का आइंदा आने वाली मुल्क की सियासत में। इसके बाद अगर हम आगे चलें मईशत के हवाले से, जो कि एक बहुत अहम चैप्टर है, तो इसमें भी 2018 कोई अच्छी खबरें नहीं लाया। 2018 में 110 रुपये से शुरू हुआ था डॉलर का सफ़र, जो आज तकरीबन 140 पे है। हुकूमत होल्ड कर रही है कि ना IMF की शराइत पे जाए और 150 पे जाने से रोका जा सके। किस हद तक कामयाब होती है आने वाले दिन जो है इसका फैसला करेंगे। कोई बहुत ज़्यादा होप्स इस बारे में नहीं है। हमारे पर कर्जे भी इसी रफ्तार से बढ़े हैं जैसे 110 से 140 के डॉलर की रफ्तार है। सवाल यह है कि हम अरब ममालिक से मुसलसल कर्जे जो हैं वो लिए जा रहे हैं, क्या ये कर्जे हमारी मईशत में जान डाल सकेंगे। नून लीग की हुकूमत ने जाते जाते बजट पेश किया था, उसके बाद तहरीक इंसाफ हुकूमत में आई, उन्होंने ज़िमनी बजट पेश किया और 2019 का रुपा हमें मिलेगा वो फिर एक बजट की सूरत में होगा, जिसके में कहा जा रहा है कि 160 अरब रुपए जो हैं वो आवाम के ऊपर इजाफी टैक्सों की सूरत में लादे जाएंगे, मुसल्लत किए जाएंगे। ये किस हद तक दुरुस्त है, इससे क्या असरात निकलेंगे, सही है गलत है, हम इसके बारे में बात करेंगे। क्या तहरीक इंसाफ मुआशी मामलात में गुमगू का शिकार है, IMF के पास जाने का फ़ैसला, ना जाने का फ़ैसला, फिर बहुत सारे अहम फ़ैसले जो कि आइंदा आने वाले सालों में 2019 के शुरू में ही हमें देखने पड़ेंगे। वो है FATF ग्रे लिस्ट, जो कि पाकिस्तान को मुआशी तौर पे बहुत अहम है पाकिस्तान के लिए कि वो ग्रे लिस्ट में से निकले। कहाँ कुछ ये कि ब्लैक लिस्ट में जाने की बातें जो हैं वो की जा रही हैं। फिर GSE प्लस का स्टेटस, क्या पाकिस्तान ये तमाम मुराद, क्या ये तमाम सहूलियात हासिल कर सकेगा। थोड़ा आगे चलें और हम आए अपने खारजा महाज की तरफ, तो खारजा महाज पर भी हमने देखा कि पाकिस्तान को बहुत सारी कामयाबियाँ भी मिली, जिसमें बहुत अहम कामयाबी जो है वो ये थी कि जब शुरू हुआ था 2018 तो हमने देखा कि कोई बहुत अच्छे अमेरिका के साथ ताल्लुकात, कुछ खुशाइन ताल्लुकात नहीं थे। डू मोर उन्होंने कहा और हमने नहीं सुना, या उन्होंने नहीं कहा हमने जो है उसको मिस इंटरप्रेट कर लिया। जो भी एक कन्फ्यूजन चली लेटर के हवाले से, जो कि पहला एक लेटर जो है लिखा गया वज़ीर आज़म साहब को, बाद में हमने देखा कि ताल्लुकात और कशीदा हुए, ट्वीट्स आई ट्रंप की तरफ से, जिसके बाद वज़ीर आज़म की एक बड़ी जिसे कहना चाहिए बावकार उसका जवाब जो है वो दिया गया और फिर मुनत्तिज हुआ ये सारा इस मामले पे कि तालिबान
کو افغانستان میں مذاکرات کی ٹیبل پہ لانے میں پاکستان کا اہم اور کلیدی کردار کو تسلیم کیا گیا اور پاکستان نے وہ کردار ادا کیا۔ سوال یہ ہے کہ آنے والے وقت میں کیا چین کو بھی افغانستان میں بڑا کردار ملنے والا ہے؟ کیا افغانستان میں طالبان کی حکومت آنے کی صورت میں پاکستان جو ہے اس کا مستقبل کیسے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے خطے کی اس تمام بدلتی ہوئی صورتحال کے ساتھ؟ اور پھر کیا افغانستان بھی سی پیک کا حصہ بن کر چین کی گریڈ گیم کا حصہ جو ہے وہ بننے والا ہے؟ یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس کے ساتھ ساتھ ہمیں نہیں بھولنا ہے پاکستان کی بھارت کے ساتھ ایک اہم پیش رفت، جہاں پہ کرتارپور کا بارڈر اور کرتارپور راہداری جو ہے وہ کھولی گئی۔ یہ وہ دیرینہ مطالبہ تھا جو کہ وہاں پہ موجود سکھ آبادی جو ہے ایک عرصے سے کرتی چلی آ رہی تھی، اور یہ اس طرح سے ایک ریلیجس ٹورزم کو فروغ ملنے کے ساتھ ساتھ ایک انسانی حقوق کے حوالے سے، انسانوں کو اپنی مذہبی آزادی کے حوالے سے جو ایک اچھا سٹیپ لیا گیا، وہ یقینی طور پہ ویلکمنگ ہے دونوں طرف سے۔ لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں یہ تمام چیزیں پاکستان کی سیاست کے اوپر اور پاکستان کے حالات کے اوپر کیسے اثر انداز ہونے والی ہیں، جبکہ 2018 رخصت ہو رہا ہے اور اس میں بھی ایک ہی دن باقی ہے۔ ہم ایک راؤنڈ اپ کریں گے اور اس کے لیے میرے آج جو مہمان ہیں ان سے میں آپ کا تعارف اور ان سے آپ کی ملاقات جو ہے وہ کرواؤں گی۔ میرے آج کے مہمان ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسٹوڈیو میں، ہمارے ماہر معیشت دان ہیں، معاشی امور پہ دسترس رکھتے ہیں، ڈاکٹر اکرام الحق صاحب۔ ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می۔ سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ ہیں رحمان اظہر۔ رحمان تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می۔ اور میجر جنرل اعجاز ایوان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ہمارے بہت سینئر ڈیفنس انالسٹ ہیں۔ سر میں آپ کے ساتھ شروع کرنا چاہوں گی میجر جنرل اعجاز ایوان صاحب، یہ جو تمام جیو پولیٹیکل چینجز ہمیں اپنے ارد گرد نظر آ رہی ہیں، ایران کے ساتھ امریکہ کے تعلقات، پھر افغانستان میں اچانک وہ فوجوں کو نکالنے کا کہہ رہے ہیں، یہ تمام چیزیں جو خطے میں تبدیل ہو رہی ہیں، یہ پاکستان کے اوپر آپ کیسے اثر انداز ہوتے ہوئے دیکھ رہی ہیں؟ تھینک یو فرد۔ بات یہ ہے کہ 2018 فورن پالیسی کے اعتبار سے میرے خیال میں بہت خوشائند اور بہت اچھا سال رہا ہے، اور جس طریقے سے پرٹیکولرلی اب جس ڈگر پہ ابھی فورن پالیسی چل رہی ہے اس اعتبار سے مجھے بڑا خوشائند اگلا سال نظر آ رہا ہے، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ 2018 رخصت ہوتے ہوئے ہمارے لیے بہت پازیٹیو سال تھا، اگرچہ 4-5 اعتبار سے اور بھی یہ ایک بہت کنسٹرکٹیو ایئر، بڑا تاریخی سال ثابت ہوا۔ اور جو سوال ابھی آپ کر رہی ہیں اس اعتبار سے میں سمجھتا ہوں جو ریجنل ڈیولپمنٹس ہیں، جیسے ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں کہا افغانستان میں جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، جس طریقے سے امریکہ نے گراؤنڈ ریالٹیز کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے پاکستان کو معاونت کی دعوت دی، اور جس طریقے سے ریزسٹنس فورسز ان افغانستان جو طالبان ہیں ان کو ریئلائز کرتے ہوئے ایک ڈائیلاگ پروسیس میں ان کو انگیج کیا گیا ہے، ڈائریکٹ امریکہ، پاکستان اور یہ تین جو ریزسٹنس فورسز ہیں یہ مذاکرات کر رہی ہیں۔ افغان گورنمنٹ بھی انکلائنڈ ہے، اور الیکشن کمیشن آف افغانستان نے جو تاخیر کر دی ہے الیکشن میں، اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں افغانستان کے حوالے سے۔ ٹھیک، اور آپ کو لگ رہا ہے اسی طرح امریکہ کے ساتھ ہمارے ریلیشن، جی سر، جی کنٹینیو کیجیے۔ یقیناً امریکہ کے ساتھ ریلیشن بہت بہتری کی طرف چل پڑے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اور بہتری آئے گی۔ جس طریقے سے بیرونی ممالک کے ساتھ معاہدے ہو رہے ہیں، جی آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی میں مسلسل آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اچانک جو انخلاء کا ہے، افواج کے انخلاء کا اچانک جو ٹرمپ کی طرف سے فیصلہ آیا ہے، یہ کس طرح سے اثر انداز ہوگا؟ اور وہاں پر اگر ایک ایسی حکومت قائم ہوتی ہے جو کہ پرو طالبان ہو، یا پھر ایک ایسی حکومت جو کہ امریکہ کی پراکسی حکومت جسے ہم کہہ سکتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں پاکستان کو کیسے اثر کریں گی 2019 میں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ نے یہ نکلنے کا فیصلہ اچانک نہیں کیا، 17 سال کی ریالٹی ہے جس کو ابھی انہوں نے آ کے ایمبریس کیا ہے، اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ وہاں کے مسائل کا حل جنگ میں نہیں ہے، کائنیٹک فورس سے نہیں ہے، وہاں ڈپلومیسی سے اور پولیٹیکل سلوشن ڈھونڈنا ہے۔ جب تک آپ افغان لوگوں کو، جو میسز آف افغانستان ہے، جو پشتون پاپولیشن ہے، جب تک ان کو آن بورڈ کر کے آپ ایک فری اینڈ فیئر انتخابات کے ذریعے براڈ بیسڈ ڈیموکریٹک گورنمنٹ قائم نہیں کرتے، اس وقت تک طاقت کے زور پر بندوق کی نالی سے امن افغانستان میں قائم نہیں کیا جا سکتا۔ اس ریئلائزیشن کے بعد اگر الیکشن کمیشن آف افغانستان نے الیکشن پوسٹ پون کیے ہیں اور طالبان کو ایز اے فورس الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی جا رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی۔ دوسری بات ہے جو ریجنل فورسز کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے، جس طرح ابھی ہمارے فورن منسٹر نے 4 ممالک کا دورہ کیا، چائنا، رشیا، ایران اور افغانستان۔
یہ بنیادی سٹیک ہولڈرز ہیں اس ریجن میں لاسٹنگ امن کے قیام کے لیے، اور ان کی اکنامک جو گروتھ ہے یا اکنامک انفلوئنس ہے یا جس کے جو ڈیویڈنڈز افغان قوم کو ملیں گے وہ انہی 4 ملکوں کے تعاون پر محیط ہیں اور انہی سے مشروط ہیں کہ یہ کس طریقے سے تعاون کرتے ہیں۔ اکنامک سب سے بڑا سٹیک ہولڈر اس وقت چائنا ہے آنے والے دنوں میں افغانستان میں، پھر روس نے وہاں سے فائدہ اٹھانا ہے، سینٹرل ایشین سٹیٹس نے یوریشیا کی جو طرف ایک روڈ بیلٹ انیشیٹو نے بڑھنا ہے وہ افغانستان کے راستے ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں ان ساری چیزوں کو اگر دیکھیں تو جو بھی ایک پاپولر گورنمنٹ قائم ہوگی اس کے ساتھ پاکستان کے ریلیشن مثبت رہیں گے، اور میرے خیال میں امن کی طرف ایک بہت اچھا ہے، کیونکہ ہمارا امن افغانستان سے اور افغانستان کا امن ہم سے مشروط ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان دونوں ملکوں کا جو قوموں کا فائدہ ہے دونوں کا وہ اس لاسٹنگ امن کے ذریعے ہے، دونوں اس کے اکنامک ڈیویڈنڈز کو ریپ کریں گے اور فائدہ اس سے اٹھائیں گے۔ بالکل صحیح، جبکہ افغانستان پہ بارڈر لگانے کا عمل جو ہے وہ بھی بڑی تیزی سے مکمل ہے اور وہ بھی یقینی طور پر اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ معاشی محاذ کے اوپر اگر ہم بات کریں، معیشت کے حوالے سے 2018 کو کیسے دیکھتے ہیں آپ ڈاکٹر صاحب؟ جی 2018 میں جو خرابیاں پچھلی حکومت نے کی وہ اس قدر خوفناک تھیں کہ اس حکومت کو آتے ہی بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جس میں سب سے بڑی مشکل تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو بیرونی ادائیگیاں تھیں اس کے اوپر بہت ہی دباؤ تھا۔ یعنی یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا کہ ہمارا جو صرف ٹریڈ کا ڈیفیسٹ تھا وہ $18 بلین تک چلا گیا، اور ہمیں فوری طور پر کوئی $10-12 بلین تو اس سال کے اندر چاہیے تھے۔ میرا خیال ہے کہ بہت اچھے اقدامات کیے گئے، اور اس کی وجہ سے ہمیں فوری طور پر جس مشکلات میں ہم تھے اس سے ہم نکلے ہیں۔ اب ہمارے پاس 2 چوائسز ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہم اپنے جو اندرونی ہمارے ریفارمز نہیں ہوئے تھے اس کی طرف بھرپور توجہ دیں، اپنی پروڈکشن کو، اپنی پروڈکٹیوٹی کو، اپنی اکانومی کو۔ آپ کو لگ رہا ہے بیلنس آف پیمنٹ کا بحران جی بیلنس آف ٹل گیا پیمنٹ کا ہے؟ کوئی بحران، جی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہمارے وزیر خارجہ اور ہمارے وزیر جو خزانہ محترم نے چائنا سے آنے کے بعد ایک پریس کانفرنس کی تھی تو اس میں انہوں نے واضح الفاظ میں یہ کہا تھا کہ اب ہمیں بیرونی ادائیگیوں کے اندر کو بحرانی صورتحال نہیں، یہ نہیں کہ ختم ہو گئی ہے مگر وہ بحران جو بہت پہلے تھا وہ اب نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ جو ڈفرنس بھی جو ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کا ہے جو $2 بلین پر منتھ تھا اس سے کم ہو کر تقریباً ہاف پہ آ گیا ہے۔ اور آنے والے یہ بجٹ میں بھی آپ دیکھیں گے کہ بہت سی ایسی چیزوں پہ انڈائریکٹ ڈیوٹیز بڑھائی جائیں گے جس کی وجہ سے یہ اور کم ہوگا، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایسی چیزوں پہ ڈیوٹیز نہ لگائی جائیں جس سے عام عوام کی زندگی پہ اثر پڑے۔ گو کہ IMF یہ چاہتا ہے کہ ہم کچھ ایسی چیزیں کریں جس سے کہ ہمارے عام عوام کے اوپر بہت برا اثر پڑے گا، اس کو گورنمنٹ نے اچھے طریقے سے رزسٹ کیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ دباؤ میں تھے، امریکہ کی کوشش یہ تھی کہ آرم ٹویسٹنگ کی جائے، سی پیک کو اس کے اندر تھوڑا سا اس کے اوپر دباؤ لایا جائے کہ جی آپ تو چینی قرضوں میں پھنسے ہوئے ہیں، جو کہ ایکسپوز ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے تو صرف 6 بلین دینا ہے، اور اس کا آغاز بھی آپ نے دیکھا کہ 2018 سے ہونا ہے۔ تو یہ میں نے سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے بہت اچھے طریقے سے اپنے کارڈز کھیلے ہیں، اور اس کے اندر میں بلکہ افسوس کا اظہار کروں گا کہ ہماری اپوزیشن کو نہیں چاہیے تھا کہ کم از کم ان معاملات پہ جن کا تعلق، دیکھیں معیشت کا آج کل تعلق آپ کی قومی سلامتی سے بہت گہرا ہے، تو انہوں نے اس کے اوپر خام خواہ اس طرح کے شک و شبہات پیدا کر کے ایک طرح سے اس میں خرابی کی ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، جو کہہ رہے ہیں کہ IMF کی شرائط میں تو یہ بھی تھا کہ ڈالر کو فری فلوٹ کرنے دیا جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ 150 سے تو اوپر آرام سے جانا ہے۔ 2019 میں آپ ڈالر کو کہاں پہ دیکھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ اس کا بھی تعلق ہم سب کی زندگیوں سے بہت گہرا ہے، ابھی تک تو اب 1.40 تک پہنچا ہے، تو کیا مزید آپ سمجھتے ہیں کہ ڈالر جو ہے مزید اوپر جانے کی توقع اور امید ہے؟ میرا خیال نہیں کہ اب یہ اس کے اندر جو کریکشنز کرنی تھی ہم نے 3 دفعہ کی، اب مزید کریکشنز کی فی الحال فوری طور پر تو کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی۔ گو کہ ان کا جو دباؤ تھا اس کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے پہ اب IMF کا اتنا اصرار نہیں رہا، بلکہ صرف جو ابھی ایک جھگڑے کی بات رہ گئی ہے، جو ابھی ان کنٹینشیس ایشو جسے ہم کہتے ہیں، وہ صرف ایک ہی رہ گیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ اس سال اپنے جو ٹیکس کے نمبرز ہیں اس کو کم از کم 4.5 ٹریلین پہ کریں، جبکہ ہماری حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ 4.5 ٹریلین نہیں ہوگا، اور ہم کوئی ان ریئلسٹک بات نہیں کرنا چاہتے، ایسے ٹیکسز نہیں لگانا چاہتے، تو یہ قریب ہم 4.4 تک تو کریں گے لیکن 4.5 نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ کوئی بہت بڑی اب ہمارے اور IMF کے درمیان کنٹینشیس ایشو نہیں ہے، اور یہ بھی اگر ہم لینا چاہیں ان کا پروگرام تو اتنی بڑی مشکل آنے والے دنوں میں میں نہیں دیکھتے۔ اوکے، اچھا رحمان، آپ دیکھ رہے ہیں رحمان اظہر کے
सिंध में अचानक से जो एक बकौल वज़ीर आज़म के मुझे चीखें सुनाई दे रही हैं और बकौल बिलावल ज़रदारी की ट्वीट्स के कि हाँ ये चीखें जो हैं ये सिंध को अपना हिस्सा और हक ना मिलने की चीखें हैं, तो आपको भी इल्म है कि आइन में दर्ज है कि हल्फ उठाने के 6 माह के अंदर तो ना वज़ीर आज़म ना वज़ीर आला के ख़िलाफ़ आप नहीं ला सकते तहरीक अदम एतमाद, आप उन्हें नहीं हिला जुला सकते। तो ये क्या बातें हो रही हैं सिंध में तब्दीली की, और वो तब्दीली आप कैसे देख रहे हैं? फिर जो कह रहे हैं मुसलसल के 20-25 लोग मिल गए हैं और वज़ीर आला भी चेंज हो जाएंगे। देखिए, सिंध के अंदर जो तब्दीली की बात हो रही है मेरा ख्याल है वो थोड़ा क़ब्ल वक्त है। अभी उसमें बहुत सारी जो है वो सियासी बयानबाजी उसके अंदर शामिल है। तब्दीली जो है वो 2 तरह से आ सकती है। एक तो इन हाउस है कि आप तहरीक अदम एतमाद लें वज़ीर आला जो नहीं आ सकती है आइन के रूप से 6 माह तक। हाँ, 4-4.5 माह जो है वो गुजर चुके हैं और उसके बाद 6 माह बाद अगर कोई आ सके तो जो है वो ला सके तो वो आ सकती है। दूसरा तरीका जो है वो आर्टिकल 234 और 232 है। ये 2 आर्टिकल हैं। 232 के लिए सूबाई असम्बली की जो करारदाद है उसकी तौसीक चाहिए होती है अगर एमरजेंसी लगानी है, या और 234 है जिसके लिए कौमी असम्बली की जो है वो करारदाद चाहिए होती है, मगर कौमी असम्बली से तौसीक चाहिए होती है। मगर 18वीं तरमीम के बाद ये बड़ा मुश्किल है कि किसी सूबे में आप नंबर्स के बगैर कोई तब्दीली जो है वो लेकर आ सके। ये जो तब्दीली की बातें हो रही हैं और जो प्रेशर की बातें हो रही हैं मेरा ख्याल है ये बहुत हद तक सियासत हो रही है। इसका सिंध के अंदर तब्दीली से जो है वो कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर जो है वो पीपल्स पार्टी के जब करप्शन के केसेस हैं, पीपल्स पार्टी का देखिए मसला इस वक्त क्या है, पीपल्स पार्टी का मसला करप्शन के केसेस हैं। उनके खिलाफ एक JIT रिपोर्ट आई है। अब करप्शन के केसेस का जवाब जो है वो ये दिया जा रहा है कि सिंध के जो हकूक़ हैं वो छीने जा रहे हैं। 18वीं तरमीम को जो है वो रोल बैक करने की कोशिश की जा रही है। मुझे नहीं याद पड़ता कि अभी कोई ऐसी मूव है या कोई ऐसा बिल आ चुका है जो 18वीं तरमीम से जुड़ा है या हुकूमत उसको फौरी तौर पर जो है वो करने का इरादा रखती है। ना ही सिंध का जो है वो हिस्सा कोई NFC में या किसी और जगह पर जो है वो कम किया जा रहा है। तो ये जो रद्द-ए-अमल आ रहा है ये सिंध में क्योंकि हुकूमत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उसका रद्द-ए-अमल है। और मुस्लिम लीग नून के साथ जो कुछ हुआ आपको याद होगा वो उस वक्त हुकूमत में नहीं थे। मेरा ख्याल है सिंध जो है वो आने वाले दिनों में वफाक के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि सिंध में वज़ीर आला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। इसके अलावा पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं उनके नंबर्स बड़ी तादाद में सेनेट में और कौमी असम्बली में और किसी भी कानून साजी में अगर PTI को कानून साजी करनी है तो वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट होगा। फौजी अदालतों का मामला जो है वो अब अगले हफ्ते आने वाला है। तो ये मेरा ख्याल है कोई बारगेनिंग पोजीशंस अभी चल रही हैं, मगर ये चैलेंज होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के लिए सिंध की सूरत हाल से निमटना। और ये अगर थोड़ा सा मामला फहमी से काम ना लिया गया तो सूरत हाल वहाँ पर और ख़राब भी हो सकती है। बिल्कुल सही। अच्छा जनरल साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी सर। चूँकि हमारी जो इंटरनल डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है उसका ताल्लुक भी हमारी फॉरेन पॉलिसी से, हमारी ज़ाहिर है पाकिस्तान की स्टेबिलिटी से बहुत ज़्यादा है। मैं जानना चाहूँगी ये जो माइनस फार्मूला चल रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है, मुस्लिम लीग नून, इसी तरह से ये जो 1 पार्टी पॉलिटिक्स की तरफ पाकिस्तान बढ़ता नज़र आ रहा है, सर आप कैसे देखते हैं ये आइंदा आने वाले दिनों में 2019 में कैसे असरअंदाज होता देख रहे हैं इसको पाकिस्तान की सियासत में? फरहत, थैंक यू। देखो, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान में कोई 1 पार्टी की तरफ कोई कोशिश भी की जा रही है या हालात बढ़ रहे हैं। देखें, सबसे बड़ी तारीख साज बात जो इस साल हुई है 1947 के बाद पॉलिटिकल फील्ड में वो ये है कि तीसरे जनरल इलेक्शन हुए हैं फ्री एंड फेयर, और एक तीसरी पावर इमर्ज हुई है। 2 बड़ी पॉलिटिकल पावर जो हैं वो मार्जिनलाइज हुई हैं या उनकी अक्सरियत नहीं बनी और वो हुकूमत भी फार्म नहीं कर सके, और तीसरी पार्टी ने तो ये जो तसलसल है डेमोक्रेसी का, जिसमें 3 बड़ी पार्टियां इस वक्त ईवान में बैठी हैं, इस वक्त ये कहना कि ये एक पार्टी की तरफ बढ़ा जा रहा है या 18th अमेंडमेंट का जैसे अभी अजहर कह रहे थे, ये सब पॉलिटिकल रेटरिक है। अपने दिफा में उन्होंने बयान देने शुरू कर दिए हैं। पीपल्स पार्टी रिएक्ट कर रही है और उन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर के ऊपर एक ऑन स्लॉट शुरू की, उनकी किरदार कुशी की, उनको प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट का, उनकी पार्टी के ऊपर हर्फ उठाए, फिर तमाम अदारों पर वो ज़बानी कलामी हमला आवर हुए। तो उसके जवाब में PTI ने एक काउंटर ऑफेंसिव लॉन्च किया उनको डिफेंसिव पे डालने के लिए कि अगर आप अपने इस बिहेवियर से बाज नहीं आएंगे और अदालत में जाकर इस JIT की फाइंडिंग को दिफा करने की बजाय अगर आप इसको सियासी रंग देने की कोशिश करेंगे तो फिर हम आपको इस तरह विल मेक यू लुक बैकवर्ड।
اور وہ اس کے طریقے کے لیے انہوں نے یہ جو فارورڈ بلاک کی بات چیت ہو رہی ہے, جو مختلف وزٹس ہو رہے ہیں, جو دورے ہو رہے ہیں, جن لوگوں سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کچھ گھٹکی میں وہاں پہ جو ملاقاتیں ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی بھی ریالٹی ہے. یہ تینوں الیکٹڈ پروسیس کے ذریعے اسمبلی میں بیٹھی ہیں, اور یہی انشاءاللہ اسمبلی اپنے اگلے 5 سال پورے کرے گی. تو میں تو پولیٹیکل سٹیبلٹی دیکھ رہا ہوں, اور اس میں جو بھی یہ الزامات یا دعوے کیے جا رہے ہیں یہ غلط ہیں. نہیں, مگر جنرل صاحب جو وفاق اور صوبے کا تعلق ہے وہ بڑا ضروری ہے, کراچی کے لیے بھی اور سندھ کے لیے بھی. وہ وہاں پر اگر کوئی ایسی موو ہوتی ہے, دیکھیں جب میاں نواز شریف جب گرفتار ہوئے تھے, جب پاناما کا فیصلہ آیا تھا تب وہ ان کی پارٹی حکومت میں تھی, مگر جب وہ گرفتار ہوئے تھے تب اس وقت نگران حکومت تھی, پنجاب میں حکومت نہیں تھی. اب آصف علی زرداری کے حوالے سے اور وزیر اعلیٰ سندھ کے حوالے سے معاملہ اس لیے جو ہے وہ چیلنجنگ ہے کیونکہ یہ حکومت میں ہے, آپ کو سندھ چلانا ہے, آپ کو کراچی کو چلانا ہے. جہاں تک میں دوبارہ اس کو تھوڑا سا کرنا چاہوں گی کلیئر, جو جنرل صاحب کی بات مجھے سمجھ رہی ہے ان کے مطابق انہوں نے یہ سب ایک کاؤنٹر ڈیفنس میکنزم ہے, ایٹسل اس میں کوئی ریالٹی نہیں ہے. کیا واقعی ایسا ہی ہے؟ ہم اس کے اوپر مزید بات کریں, پہلے ایک بریک. خوش آمدید, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ریاست اور عوام. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے 2018 رخصت ہوتے ہوئے سندھ میں جو افراتفری اور بے چینی دیکھے گیا ہے, کیا 2019 میں ہمیں وہ سٹیبلائز ہوتی نظر آتی ہے؟ جنرل صاحب, میں پھر آپ کے پاس آنا چاہوں گی. سر, کیا بلاول بھٹو کی گرفتاری متوقع ہے؟ ای سی ایل میں تو نام ان کا ہے, لیکن آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آصف زرداری کی گرفتاری اگر ہو سکتی ہے, فریال تالپور صاحبہ کی ہو سکتی ہے, تو بلاول بھٹو کی بھی ہو سکتی ہے؟ فرب, جہاں تک میں سمجھتا ہوں, پہلی بات یہ ہے کہ میں نے جو رپورٹ پڑھی ہے اس میں چیزیں بڑی ہوش ربا ہیں, بڑی جو ایویڈنس لگتی ہے بڑی ڈینجرس لگتی ہے کہ یہ تو بڑے سیریس چارجز ہیں. اگر پیپلز پارٹی ان کا دفاع پیش نہیں کر سکتی تو پھر تو بہت ڈینجرس ہیں. لیکن جہاں تک گرفتاری کا ہے, آصف علی زرداری کی شاید ہو جائے, لیکن مجھے بلاول گرفتار ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے, اور پیپلز پارٹی اپنی سیاست ان کے ذریعے کرتی رہے گی, اور جو لوگ باہر بیٹھے ہیں وہ سیاست میں پارٹی فعال رہے گی. ان کی صوبے میں حکومت بھی مجھے جاتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, لیکن آصف علی زرداری جو ہے وہ ان کا گرفتار ہو جانا would not be a surprise for me. اگر وہ پہلے نااہل نہ ہو گئے, اپنے وہ جو ایسٹس انہوں نے چھپائے ہیں امریکہ والے ڈکلیئر نہیں کیے, اگر ان بیسز پر وہ نااہل نہ ہو گئے تو پھر گرفتاری جو ہے وہ بھی متوقع ہے. اچھا, بالکل سے. اچھا رحمان, جو ایک سوال اٹھایا ہے آج مرتضیٰ وہاب نے, انہوں نے کہا ہے کہ سب کے نام ہیں, لیکن اس زمانے میں رفیق کار تھے, آج کل مناسب اچھے نہیں ہیں, لیکن ڈاکٹر ذوالفقار مرزا اس وقت تو دستراز تھے آصف زرداری صاحب کے, تو ان سارے کارہائے نمایاں میں ان کا بھی کار خیر تھا, تو پھر ان کا نام ای سی ایل پہ کیوں نہیں ہے؟ کیا ان کو کوئی مطلب ہے کہ استثناء مل گیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے, یہ جے آئی ٹی رپورٹ اگر آپ کی نظر سے گزری ہو تو یہ جے آئی ٹی رپورٹ جو ہے وہ 3 اس میں جو ہے وہ سٹیک ہولڈرز ہیں. ایک زرداری گروپ ہے, دوسرا اومنی گروپ ہے, اور اومنی گروپ میں انور مجید اور زرداری صاحب کے قریبی ایسوسیٹس کے نام ہیں, اور تیسرا جو ہے بزنس مین اور بیوروکریٹس جو اس کے اندر جو شامل ہیں. یہ 3 اس طرح سے جو ہے وہ آپ ان کو گروپ کر سکتے ہیں. اور جو بنیادی طور پر معاملہ ہے, جو الزام سندھ حکومت, وہ بھی ڈسپیوٹ تھا, وہ بھی ایک ڈسپیوٹ تھا ان کا بھی زرداری صاحب سے. اچھا, میں اس سے, مجھے اس کا علم نہیں ہے, مگر جو سندھ حکومت کے اوپر الزام ہے وہ ان شوگر ملز کو سبسڈی دینے کا الزام ہے, اور ان کے حوالے سے پالیسی سازی کا, جب اب ایک گروپ کو جو ہے وہ سبسڈی دی گئی ہے, ایک ہی گروپ کو جو ہے وہ فائدہ اٹھایا گیا ہے, اور پھر کس طرح سے فیک بینک اکاؤنٹس بنا کر اور فیک کمپنیز بنا کر پیسے جو ہے وہ واپس جو ہے وہ آتے رہے. دیکھیں, یہ میٹر سب جوڈس ہے, یہ کورٹ آف لا نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا واقع ہوا ہے یا نہیں ہے. یہ رپورٹ بہت زیادہ جو ہے وہ ڈیمننگ ہے, جو الزامات لگے ہیں وہ بڑے سنگین ہیں, مگر زرداری صاحب پر اس سے پہلے بھی الزامات لگتے رہے. یہ مت بھولیں کہ وہ ان کو جو ہے وہ بہت سارے کیسز میں جو ہے وہ کلین چٹ بھی ملی ہے. میرا یہاں پر کنٹینشن صرف یہ ہے کہ آپ احتساب ضرور کریں, آپ چور کو ضرور پکڑے, بالکل نہ جانے دیں, بالکل بچ کر نہ جانے دیں, مگر آپ نے ساتھ ساتھ اس ملک کو بھی چلانا ہے, اس ریاست کو بھی چلانا ہے, اس ملک میں جو ہے وہ گورننس چلانی ہے. آپ نظر انداز نہیں کر سکتے کہ اس کے بعد جو ہے وہ سیاسی طور پر اگر سندھ میں کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پھر اس سے کس طرح سے نمٹنا ہے, آپ کا ہوم ورک کیا ہے. اگر آپ
महज जो है वो इस चीज़ पर चलते हैं मीडिया ट्रायल के ऊपर, या आप ये सिर्फ ये चीज़ें लेकर चलते हैं कि जी के मीडिया ट्रायल कहाँ रहमान, ये चीजें बहुत जल्द फाइनल हो जाएंगी, इल्जामात साबित हो गए, आपके सामने है। ये लोग तो यहाँ तक क्या सराई कह रहे हैं कि 31 को भी जो है वो गिरफ्तारी मतवक्को है, तो वो न्यू ईयर के नए मैं नहीं समझता कि 31 को गिरफ्तारी हो सकती है। देखिए फराह, मेरा थोड़ा सा कानून का भी बैकग्राउंड है। ये इस तरह के केसेस के अंदर JIT ने जो सिफारिशात की हैं वो 16 रेफरेंसेस की जी हैं। बिल्कुल, आपको मियाँ साहब के टाइम पे याद होगा, पनामा में 3 रेफरेंसेस की सिफारिश की गई थी, और उसको मुकम्मल होने में, केस का फैसला आने में, पहले रेफरेंस का फैसला आने में भी जो है वो तकरीबन जो है वो 1.5 साल जो है वो लग गया था। तो ये जहाँ पर 16 रेफरेंसेस है, जहाँ पर दुबई में और लंदन से आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन चाहिए, ये केस इतना आसान नहीं है जितना इसको समझा जा रहा है। ठीक है, इतना क्लियर कट नहीं है, इसमें प्रोसिक्यूशन के लिए बड़ी मुश्किलात होंगी और ये लंबा चलेगा मामला, ये बड़ा लंबा चलेगा। अच्छा, वो कह रहे हैं रहमान कि लंबा चलेगा, नजर भी आ रहा है 16 रेफरेंसेस का मतलब ये है। लेकिन सर आपको पता, अभी पिछले दिनों आ रही थी ब्रॉडशीट केस, जो कि सालिसी अदालत में लंदन की पाकिस्तान नैब जो है वो हारा है ये मुकदमा भी परवेज मुशर्रफ के दौर में बनाया गया था। बेनज़ीर, नवाज शरीफ और बहुत सारे लोगों की वो जायदादें जो कि मुल्क से बाहर हैं, उन्हीं के ऊपर ग्रिप करने के लिए बल्कि आप ही बता रहे थे मुझे कि उस पे जो जायदादें थी उनका नहीं पता चला कि वो कहाँ गए, और पैसे उल्टे पाकिस्तान को हर्जाने के तौर पे देने पड़ गए। क्यों नहीं हम बाहर से वो लूटी हुई दौलत वापस ला सकते, जैसे इंडिया ने किया था। अगर उन्होंने करप्शन का एहतसाब किया था तो वो लूटी हुई दौलत भी वापस लेकर आए थे। हम अभी तक एक पाई नहीं ला सके हैं, और ये मामला आप कैसे देखते हैं और कैसे ये असरअंदाज होगा? जी, यही जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि देखिए ये जो माशी इस्तेहकाम है वो भी आपके पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से बहुत करीबी जुड़ा होता है। अब इस मुल्क में अगर बहुत अरसे से बदउनवानी का ये आलम रहा हो कि हम देखते हैं कि 2000 में मुशर्रफ साहब ने इस एक बरतानवी कंपनी को इंगेज किया, उनके और भी बहुत जगह ऑफिसेस थे और बहुत मुफीद मालूमात जो थी वो बल्कि अकाउंट्स की हद तक भी अनर्थ हुई थी। अब ना तो उन मालूमात का पता चलता है वो कहाँ गई, फिर NRO हो गया, ये हमारी तारीख रही बात है। आपके मुताबिक जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ और NRO हुआ जिसमें फिर सारे केसेस बंद कर दिए गए थे, अब वो आखिर वो रिकॉर्ड कहाँ है? अब यही इल्ज़ामात 2000 में भी यही रेफरेंसेस बने थे। इसाक डार साहब का एक इकबाली बयान भी था, उससे वो मुनहरफ हुए हैं, नहीं हुए हैं, क्या हुआ है? तो अभी जो रहमान अज़हर कह रहे थे कि देखिए मैं भी सुप्रीम कोर्ट का एडवोकेट हूँ, मगर ये मईशत भी मैंने पढ़ रखी है, मगर दूसरी तरफ मैं कानून का भी अदना तालिब इल्म हूँ। असल में जो पाकिस्तान में बड़ा मसला है वो यही है कि जो बहुत सी हमारे पास मालूमात थी, यानी कि अभी आपने देखा होगा कि जरदारी साहब जब उस रेफरेंस से छूटे थे, जब वो रिमांड बैक और हुक का केस गया था, आप हैरान हो गए कि फ़ोटो कापीज़ पेश कर दी गई और कहा कि जी हमारे पास तो ओरिजिनल रिकॉर्ड ही गायब हो गया। वो इस बात पे नहीं छूटे थे कि मेरिट पे कोई उनको वहाँ से बरियत हासिल हुई थी, बल्कि एक कनाइवेंस थी जिसके ज़रिए वो पूरा ओरिजिनल रिकॉर्ड गायब कर दिया गया और वहाँ फ़ोटो कॉपीज़ रख दी गई। तो पहला सवाल ही जो अकाउंटेबिलिटी जज ने पूछा कि जी कि आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर फैसला करूं, तो वो कहाँ गया ओरिजिनल रिकॉर्ड जो था? उन्होंने कहा जी ओरिजिनल रिकॉर्ड तो अब हुकूमत पाकिस्तान के पास है ही नहीं। यानी इसी नवाज शरीफ हुकूमत ने जरदारी साहब को एक क्लियर तरीके से कनाइवेंस से निकाला। अब सिर्फ प्रॉब्लम ये आ रहा है कि अब पहली दफ़ा चूँकि हमारी अदालत उज़्मा जो है वो ख़ुद इसमें बराह रास्त उसने इक़दाम किए हैं, तो उसकी वजह से आपने देखा होगा कि चाहे ये मामला जरदारी साहब का हो या और लोगों का हो, और उनका तराज़ के PTI के लोगों का भी एहतसाब होना चाहिए और ये क्रॉस दी बोर्ड होना चाहिए। पाकिस्तान को इसके बारे में एक हतमी फ़ैसला करना होगा कि हमने ट्रांसपेरेंसी की तरफ जाना है या नहीं जाना, फिर हमने NROs और वही बातें करनी है। क्योंकि ये बार बार आपने देखा होगा कि अभी भी हम FIA कह रही है जी वो अजहर खान वाला केस तो हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। अगर आप किसी से 72 का रिकॉर्ड मांग सकते हैं और आप कहते हैं वो मौजूद है, तो इसका रिकॉर्ड बैंक्स में क्यों मौजूद नहीं? इंटरेस्टिंग आपने पॉइंट रेज किया। मेरा ख्याल है जनरल साहब आपकी तरफ आऊंगी इस पॉइंट की तरफ। अगर आप किसी से 1972 का रिकॉर्ड जो है वो मांग सकते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि वो प्रोड्यूस करे, तो असगर खान केस में क्यों FIA के पर जल रहे हैं? वो क्यों इस पे प्रोसीड करने के लिए तैयार नहीं है? सबूत सिविलियन रहनुमाओं के खिलाफ मौजूद ना हो, लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो वर्डिक्ट है उसके मुताबिक आपके जनरल साहब ने तो तस्लीम किया हुआ है कि उन्होंने पैसे दिए हैं, तो उनके खिलाफ क्यों नहीं प्रोसीड हो सकता? मैं चाहूंगी इससे पहले एक ब्रेक ले लें और ब्रेक का जवाब ब्रेक के बाद सर आती हूँ आपकी तरफ इसके जवाब के लिए। जी
न रह ना पाए। खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम। ब्रेक पे जाने से पहले जनरल साहब मैं आपसे पूछ रही थी सर, जो पॉइंट अभी रेस किया था डॉक्टर साहब ने कि जब 1972 के जो सिविलियन जो हैं रहनुमा या कह रहे नवाज शरीफ साहब की फैमिली से मांग सकते हैं रिकॉर्ड कि वो सारा रिकॉर्ड पेश करें, तो फिर ये केस तो बहुत पुराना नहीं है, तो FIA क्यों इससे इनकार कर रही है, जबकि इमरान खान साहब तो खुद कहते रहे हैं कि असगर खान केस का ना सिर्फ फैसला होना चाहिए बल्कि उस पर अमल दरामद होना चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट ने तो ऑर्डर किया हुआ है कि जनरल दुरानी के खिलाफ जो है वो इस पर कार्रवाई की जाए क्योंकि उन्होंने तस्लीम किया हुआ है कि उन्होंने पैसे दिए थे। और यूनुस हबीब इसके एक बड़े मारूफ कैरेक्टर हैं जो अब फिर ECL पे हैं JIT के हवाले से, आसिफ जरदारी के हवाले से। फराह, देखिए मुझे इस केस की तमाम तफसीलात का तो इल्म नहीं है, लेकिन मुझे जहाँ तक मेरा इल्म है, अगर जो प्रिंसिपल विटनेस है अगर वो अपने बयान से ही मुनहरिफ हो जाए तो फिर मुझे नहीं लगता कि अदालतें उस बयान से मुनहरिफ होने के बाद किसी हतमी नतीजे पर पहुँच सकेंगी, क्योंकि अगर जो रकम तकसीम करने वाला आदमी या वो जो कहे मैंने रकम दी है और फिर उसके साथ जो जिन्होंने रकम ली थी ये तमाम अपने बयानात से ही मुनहरिफ हो जाएं, और FIA के पास और तो फिर कोई तरीका नहीं है कि वो या तो कोई ऐसी कॉन्क्रीट एविडेंस ले आते, क्योंकि इस तरह के जो पैसे बांटे जाते हैं उनमें न रसीदें होती हैं, न लेने वाला कोई उसके चेक के ज़रिए लेता है, न वो रसीद साइन करता है। तो अगर ये तमाम लोग ही मुनहरिफ हो जाएं तो ऐसे केस को हतमी नताइज तक पहुँचाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मेरे ख्याल में इन्हीं ग्राउंड पे बेस करके FIA ने, लेकिन मैं चूंकि लीगल एक्सपर्ट नहीं हूँ, मुझे कवानीन का उस तरह का इल्म नहीं है, तो मैं ये कहने से कासिर हूँ कि आप उन लोगों से दोबारा कन्फेशन किस तरीके से ली जा सकती है, इसका तो कोई जो लीगल एक्सपर्ट है वही बात बेहतर कर सकता है। अच्छा सर, तो जो दूसरा एक केस चल रहा है नैब में, वो नैब ने उस पर भी कोई प्रोसीड नहीं किया, जब वो कह रहे थे कि हम नहीं कर सकते किसी भी आर्मी से रिलेटेड शख्स के खिलाफ कार्रवाई, और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वर्डिक्ट दी कि नहीं आप कर सकते हैं। और जो 1000 बिलियन रुपए की सरकारी ज़मीन का और फिर परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आमदन से ज़्यादा असासों का एक मुकदमा है, उस पर समाअत के लिए उन्होंने सिर्फ अभी तक नोटिस भेजा था, उसके बाद कोई कार्रवाई नहीं हुई। 9 माह की मुद्दत जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से दी गई थी वो भी गुजर गई। तो जब एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड की बात होती है तो फिर उसका मतलब है कि जब हर तरफ एहतसाब होता नजर आए तो फिर लोग ये नहीं कह सकते ना कि इंतकाम हो रहा है, इस पे भी कार्रवाई नहीं हुई। नहीं, बिल्कुल। आई थिंक मुझे इस केस का मुझे इल्म नहीं, लेकिन जिस तरीके से प्रेसिडेंट मुशर्रफ के खिलाफ जो फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं उनके खिलाफ अदालत में ऑलरेडी केस रजिस्टर्ड है और वो अंडर ट्रायल हैं, और वो अभी बोर्ड तहलील हुआ है, उस बोर्ड को दोबारा रिकॉन्स्टिट्यूट करें तो अगर उनके खिलाफ ट्रायल हो सकता है, जनरल असलम बेग अदालत में बुलाए जा सकते हैं और उनके खिलाफ ट्रायल हो सकता है, तो ये केस जो है इसका भी यकीनन हो सकता है और होना चाहिए। लेकिन चूंकि अभी ये फर्स्ट टाइम मैं आपसे सुन रहा हूँ कि कितने हज़ार एकड़ ज़मीन का कोई केस है, मेरे इल्म में इस केस की तफसील नहीं है, बट कोई भी आदमी, कोई भी शख्स या कोई भी अदारा कानून से बालातर नहीं है। अगर ऐसा कोई जुर्म सरजद हुआ है या कोई ऐसी बात हुई है तो उसका ट्रायल यकीनन होना चाहिए। ठीक है। अच्छा, ये JIT की, आप तो इकोनॉमिस्ट हैं, आपके सामने तो ये सारी तफसीलात जो हैं वो होंगी, आप कैसे देख रहे हैं JIT के मामलात को, और आप समझ रहे हैं कि लूटी हुई रकम वापस आ सकेगी? ये जो मनी लॉन्ड्रिंग अकाउंट्स तो जब्त कर दिए गए, मंजमद कर दिए गए, असासे भी फ्रीज कर दिए गए, क्या पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ मिल सकेगा? वो जो अरबों रुपए उनके थे जो मुल्क से बाहर चले गए, जो लूटे गए, उनको रिलीफ मिलेगा वापस आने की सूरत में? जी, इस JIT के अंदर 2 किस्म की बातें हुई हैं। एक तो हमने देखा कि 3 ग्रुप ऐसे हैं, ओमनी ग्रुप है, उसके बाद जरदारी साहब का ग्रुप है और बहरिया है। इनके दरमियान जो अलहदा से उन्होंने केस बनाए हैं वो ये हैं कि यहाँ पब्लिक मनी प्लंडर की गई है, और इसके अलावा इनको आउट ऑफ जो है लीगल बाउंड्रीज ऐसी ज़मीनें अलॉट की गई जैसे बहरिया को, और फिर उन्होंने उसके बदले क्या दिया है वो उन्होंने लिंकेज करने की कोशिश की है कि ये हमारे यहाँ जो बहुत से फेक अकाउंट्स ऑपरेट हो रहे थे जिसमें बिलियंस जो थे वो लोगों के नाम इस्तेमाल किए गए, उसमें से बहुत सा पैसा बाहर भी गया जिसकी मालियत इस वक्त तक जो सामने आई है वो 24 बिलियन के करीब है, और ओवरऑल जो इसका साइज़ है
ابھی تو 54 بلین ہے, ہو سکتا ہے یہ بڑھ کے اور بھی بہت زیادہ ہو جائے. ابھی تو انہوں نے صرف 32 اکاؤنٹس پہ فوکس کیا ہے. ان پورے اکاؤنٹس کی کتنی تعداد ہے, کتنا رہا ہے, اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمارے ریگولیٹر اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو تھا اس کی ناکامی ہوئی. کیوں ناکامی ہوئی؟ اسٹیٹ بینک کیا کر رہا جی تھا؟ دیکھیں یہ سارے ادارے کیپٹیو تھے ان دی ہینڈز آف پولیٹیکل ماسٹرز. نہیں, یہ سندھ میں ہو رہا تھا اور تو انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے اسٹیٹ جی بینک. دیکھیں نا, اسٹیٹ بینک جو تھا اس کا گورنر بھی کون لوگوں کو لگایا گیا اس زمانے میں. اب یہ اسی طرح سے تھا کہ جب ان کے پاس اگر کچھ سسپیشیس ٹرانزیکشن آئی بھی تو دے لک دی ادر وے راؤنڈ, کیونکہ یہ میرٹ پہ تو لوگ لگتے نہیں ہیں. ابھی بھی جو اسٹیٹ بینک کے گورنر لگے ہوئے ہیں یہ وہی شخص ہیں جنہوں نے ایک جھوٹی سمری بھیجی تھی 200 بلین کی سوئٹزرلینڈ میں, اور بعد میں مکر گئے کہ جی یہ تو اخباری رپورٹیں تھی. اس طرح کے لوگ آپ سمجھتے ہیں کہ کتنے قابل اعتبار ہو سکتے ہیں. تو میں جو پوائنٹ لانا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ دیکھیے ابھی ہمیں صرف اس حد تک تو پتہ چلنا شروع ہو گیا ہے کیونکہ ہم نے ایک ملٹی لیٹرل ٹریٹی سائن کی جس کے ذریعے سے ہمیں 28 ملکوں کی انفارمیشن آنے سے تقریباً اس وقت $11 بلین کے اثاثے لوگوں کے باہر تھے, وہ پتہ چل چکے ہیں. جنوری سے ہمیں سوئٹزرلینڈ کا بھی پتہ چل جائے گا اور وہ ہمیں پاس کی انفارمیشن بھی دیں گے تاکہ اگر کسی نے پیسہ موو بھی کر دیا ہوا ہے تو وہ آ جائے گا. ابھی تو صرف انفارمیشن کلیکشن ہے. اب اس کو لانا کیسے ہے, اس کے بھی 2 پہلو ہیں. جو ٹیکس سے ریلیٹڈ کرائم ہوگا اس میں تو ہم ٹیکس سے ریلیٹڈ ڈبل ٹیکسیشن ٹریٹی کے ذریعے اس کنٹری کو یہ کہیں گے کہ ہم نے اب اپنے ملک میں اس کے اوپر ایک اسیسمنٹ آرڈر پاس کر دیا ہے, اور چونکہ آپ کے پاس جائیداد ہے تو آپ کے کنٹرول میں ہے, تو آپ ہم میں سے جو ٹیکس کی اماؤنٹ ہے وہ دے دیں اگر وہ شخص خود نہیں ہمیں وہ رقم پے کرتا. اور جو پلنڈرڈ ویلتھ ہے, جو کرپشن منی ہے, اس کے لیے آپ کو نیب کی ہی ادارہ ہے جو اس کے اوپر کیس. علیمہ خان کیس اس پہ اثر انداز نہیں ہوگا کہ وہ اثاثے تو باہر ہیں لیکن پھر انہیں کہہ دیا گیا کہ اتنا ٹیکس جمع کرا دیں, اتنا آپ جو ہے وہ جرمانہ دے دیں, اور اس کے بعد کیس ختم. وہی جو میں عرض کر رہا تھا کہ جو ٹیکس لاس ہوتا ہے اس کو ہی آپ ریٹریو کرتے ہیں. اس پہلو میں تو منی لانڈرنگ انوالو نہیں ہوتی. یہ تو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے کوئی بزنس کیا ہے, اس کی صرف اس نے ٹیکس چھپایا ہے, اس کی حد تک تو آپ ٹیکس کی ریٹریول کر لیتے ہیں. جو پیسہ بدعنوانی کا ہے اس کے لیے پھر آپ کے پاس جو ادارہ ہے وہ نیب ہی ہے, کیونکہ جو ہمارا دوسرے ممالک کے ساتھ میوچل لیگل اسسٹنس کا پروگرام ہے اس کے لیے فوکس ایجنسی ابھی تک صرف نیب ہی ہے. وہی لے سکتی ہے اور وہی باہر اس کی دولت کو فریز کر سکتی ہے, اور وہ ایک لانگ ڈرون پروسیس ہوتا ہے, وہ اتنا بہت جلدی نہیں ہونے لگا. ٹھیک ہے رحمان اظہر, آپ نے سنا ہوگا ایک جو ہیڈ لائن چل رہی تھی, خبر آ رہی تھی, وہ یہ کہ فیصل باڈا صاحب نے کہا ہے کہ صدر کے گھر پر جو ایک اہم میٹنگ متوقع ہے. اور اگر آپ تھوڑا سا آرٹیکلز کی آپ بات کر رہے تھے, آرٹیکل 235 پہ اگر جائیں تو فائنینشیل ایمرجنسی جو ہے وہ لگائی جا سکتی ہے جس میں کسی طرح کی کوئی پارلیمنٹ سے اپروول کی ضرورت نہیں پڑے گی, اور گورنر سندھ کو انہوں نے یہ بھی کہا تھا, گورنر سندھ کو کہا گیا ہے کہ اضافی ذمہ داری آپ کو دی جا سکتی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اس طرح کی کوئی فائنینشیل ایمرجنسی, جبکہ آج وزیر اعظم نے بھی تشویش کا اظہار کر دیا ہے سندھ کی صورتحال کے اوپر؟ دیکھیے میرا خیال ہے ایسا ہونا مشکل ہے, اور اس کی کوئی بڑی کوئی ٹھوس وجہ ہونی چاہیے. اگر فائنینشیل ایمرجنسی کے مینیجبل نہیں رہا ہے, لوگ اب فائنینشیل ایمرجنسی کی پھر آپ پورے ملک میں فائنینشیل ایمرجنسی لگا دیں, پھر تو پورے ملک میں فائنینشیل ایمرجنسی لگا دیں. دیکھیے یہ سیاست اب بڑی بدل چکی ہے, یہ کوئی 90 کی سیاست نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا پیپلز پارٹی نے گورنر راج جب پنجاب کے اندر جو ہے وہ لگایا تھا, اس کے بعد پیپلز پارٹی کیا اس صوبے کو کنٹرول کر پائی تھی؟ نہیں. آپ 18ویں ترمیم کے بعد کیا کسی صوبے میں گورنر راج لگا سکتے ہیں؟ ایسا ہونا بہت مشکل ہے. مسلم لیگ نون کی جب حکومت تھی اس وقت جب رینجرز کے اختیارات پہ مسئلہ تھا, تب یہ گورنر راج کی جو ہے وہ باتیں کی جاتی رہی. ایسا ہونا مشکل ہے. دیکھیے یہ تمام کے تمام جو معاملات ہیں اس میں جب لوگوں کو ایک مینڈیٹ ملا ہے تو ان کی حکومت بنی ہے, یہ حکومت ہے وہ چلتی رہے گی. مگر یہ حکومت جس طرح سے آپ کو یاد ہے میاں صاحب جب نائل ہو گئے چلے گئے, اس کے بعد ان کی جگہ دوسرے پارٹی سے دوسرے پرائم منسٹر آ گئے. تو میرا خیال ہے مراد علی شاہ کو اگر کچھ ہوتا ہے تو یہ ایمرجنسیاں لگانے کی جو گفتگو ہے, یہ نہ حکومت کو یہ رسک لینا چاہیے, نہ حکومت کو اس راستے پر جانا چاہیے, کیونکہ اس کا فائدہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے رحمان جی. دراصل آپ نے سنا ہوگا کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ یہ مشورہ دے رہے ہیں, چاہ رہے تھے وزیر اعظم کو کہ چونکہ سندھ کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ براہ راست اس کرپشن کے میں انوالو ہوئے ہیں, اور کسی بھی ریاست کے اندر اگر آپ کا ایک ادارہ جو ہے
وہ کوئی کرپشن کرے تو وہ تو سمجھ آتی ہے، اور جب پوری کی پوری حکومت جو سندھ کی ہے وہ بڑے عرصے سے اس کام میں خود بھی ملوث رہی ہو، میں نہیں کہہ رہا کہ وہ 18ویں ترمیم کے بعد کیا یہ آرٹیکل 235 لگ سکتا ہے؟ جی بالکل لگ سکتا ہے، مگر اس کے لگ لیے سکتا ہے جی اس کے لیے پھر آپ کو یہ کیس پریزیڈنٹ صاحب کو بنانا دیکھیے پڑے گا۔ پریزیڈنٹ صاحب حکومت پر بھی موجود ہیں، الزام پریزیڈنٹ کے ہے، گھر پہ ہی تین انہوں نے طرح کے میٹنگ کال کی الزامات ہے۔ ہیں، قرضوں کا، جی سبسڈیز کا، ٹھیک پالیسی ہے۔ کا، یہ اگر چیزیں جاتی ہیں تو میرا خیال ہے کورٹ آف لا میں یہ بالکل چیزیں جائیں گی، صحیح، مگر جو ابھی تک صورتحال ہے وہ حکومت کی غیر اگر واضح ہے پالیسیز کہ پر سندھ کے اوپر objection کیا اور سٹیپ اس کی لیا جائے گا۔ بنیاد پر تو 2018 financial رخصت ہو رہا لگ ہے، جاتی ہم دعا کریں گے کہ جب 2018 کل رخصت ہو تو بہت ساری پاکستان کے لیے کامیابیوں کا، خوشیوں کا، بہتری کا سال جو ہے وہ سورج طلوع ہو 2019۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔